شروع ہو گئی ہے، شیلنگ شروع ہو گئی ہے۔ یہ فرانس کے جو یار ہیں، غدار ہیں، غدار ہیں، تحریک نبوت سے رسالت کی پرامن ریلی پہ ان یزیدیوں نے اٹیک کر دیا۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد۔ مگر انشاءاللہ ختم نبوت سے رسالت کے یہ پروانے کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک نبی پاک کے صدقے خیر کرے ظلم کے اس نظام کو، جو لوگ یہاں آگے للکار ہیں ان کی عظمتوں کو سلام۔ لبیک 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 یا رسول اللہ۔